السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا، ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون. سامعین محترم، آج جس رکو مبارک کی ہم تشریح اور تفسیر سمجھنے جا رہے ہیں، یہ سورہ انعام کا 12واں رکو ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ فالق الحب والنوى، یقیناً اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے پھاڑنے والا دانے کو اور گھٹلیوں کو. حب والنوى یعنی زمین ہے، بے آب ہے، اس میں اللہ تعالیٰ پانی برساتا ہے بارش کے ذریعے سے، اور پھر وہی زمین جو ہے وہ سرسبز بن جاتی ہے. ایک سمپل دانہ ہی ہے اس کے اندر، یا ایک آم کی گھٹلی ہے جس کے ذریعے سے ہزاروں آم کے درخت وجود میں آ جاتے ہیں. ان اللہ، بے شک اللہ، فالق الحب والنوى، پھاڑتا ہے دانے کو اور گٹھلیوں کو. یعنی اگر دانہ بھی پھٹ رہا ہے تو اس شے میں بھی جو تاثیر ہے تو وہ تو اللہ ہی کی وجہ سے. یخرج الحی من المیت، اور وہ بے جان چیز سے نکال لیتا ہے جاندار کو. ومخرج المیت من الحی، اور وہ بے جان چیز کو جاندار چیز سے نکالنے والا ہے. اس کی سادہ سی اگزامپل ہے انڈا اور مرغی، یعنی وہی انڈا ہے نا جس کے اندر حرارت نہیں ہے لیکن مرغی زندہ ہے. مرغی زندہ شے سے ایک مرا ہوا ایک انڈا نکلا، لیکن کچھ دیر بعد آپ دیکھتے ہیں وہی انڈا جو ہے وہ دوبارہ ایک چھوٹی سی مرغی بن جاتی ہے، چوزا بنتا ہے اور پھر وہ مرغی. تو یہ معاملہ ہے اللہ کا کہ وہ زندہ کو مردہ سے بھی نکالتا ہے اور مردہ کو زندہ سے بھی. ذالکم اللہ، وہ ہے اللہ، وہ ہے تمہارا معبود حقیقی، وہ ہے فاعل حقیقی، وہ ہے ذات باری تعالی. فانا تؤفکون، تو تم کدھر مچلائے جا رہے ہو، تمہیں کیا ہو گیا ہے، تمہاری عقل کہاں مت مار کے چلی گئی ہے. فانا تؤفکون، کہاں الٹے جا رہے ہو، کدھر جا رہے ہو. فالق الاصباح، وہ پھاڑنے والا ہے صبح کو، یعنی وہ صبح کا نکالنے والا ہے. یعنی رات کی تاریکی ہے، اندھیرا ہو گیا ہے، اجرام سماویہ گھوم رہے ہیں، اس رات کی تاریکی کو پھاڑ کر صبح کا سفید دھاگا نکالنے والی ذات کون سی ہے؟ وہ ذات باری تعالیٰ ہے. وجعل اللیل سکنا، اور اس نے رات کا وقت تمہاری راحت کے لیے، چین کے لیے، سکون اور اطمینان کے لیے بنا ڈالا. والشمس والقمر حسبانا، اور اس نے سورج اور چاند کی رفتار کو، اس کی منزلوں کو ایک حساب میں رکھا ہے. یعنی دن اور رات اپنے ایک معیار مقدر میں
میں گھوم رہے ہیں، یہ اجرام سماویہ سارے کے ساری ایک معیار کے حساب سے اور ایک فاعل حقیقی کی ذات کے امر سے گھوم رہے ہیں، اسی سے دن بھی وجود میں آ رہے ہیں، اسی سے راتیں بھی وجود میں آ رہی ہیں، اسی سے مہینے سال وجود میں آ رہے ہیں۔ اب یہ سارا کا سارا معاملہ ذات باری تعالیٰ نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اندازہ ٹھہرایا ہوا اس ذات کا ہے جو کہ العزیز ہے اور الحکیم ہے، جو کہ زبردست ہے اور کمال حکمت والا بھی ہے، العزیز العلیم جو کہ علم رکھتا ہے، یعنی اس کو معلوم ہے کہ یہ سارے کے سارے جو پلینٹس ہیں ان کو واپس، ان کی سمات اور ان کی لپیٹ واپس کب کرنی ہے۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جعل لکم النجوم، تمہارے لیے ستاروں کو پیدا کیا، کیوں؟ لتہتدوا بہا، تاکہ ان کے ذریعے سے، فی ظلمات البر والبحر، تاکہ ان کے ذریعوں سے ان سے فائدہ اٹھا سکو۔ اور فائدہ کیسے اٹھاؤ گے؟ اندھیروں میں بھی اور خشکی میں بھی، یعنی دریا میں بھی آپ کر سکتے ہیں، خشکی میں بھی ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، دریا سے بھی ان ستاروں کے ذریعے۔ فی البر والبحر، یعنی بر اور خشکی میں، یعنی پانی میں بھی اور سادے زمین پہ بھی، چلتے ہوئے بھی۔ یعنی یہ جو ستارے ہیں ان کو سمجھ لیجیے، ان کا جو بنیادی ایک مشن ہے وہ کیا ہے؟ ان کے تین فائدے ہیں۔ ایک مقصد تو یہاں بتا دیا گیا تھا کہ تم ان سے راستہ تلاش کرو، اندھیرا راستہ ہے۔ اب کوئی سفر کر رہا ہے، کوئی کشتی پہ سفر کر رہا ہے، کوئی کسی جہاز پہ سفر کر رہا ہے، اب ظاہر بات ہے اندھیرے میں کیا ہوگا، راستہ کیسے دیکھے گا انسان اگر ساری لوڈ شیڈنگ ہو جائے پوری دنیا میں؟ تو اللہ نے اوپر ایسے برج، ایسے عظیم و شان ستارے رکھے ہوئے ہیں جو آپ کو راستہ دکھاتے ہیں، رات کی تاریکی میں بھی آپ کو راستہ دکھاتے ہیں۔ تو یہ تو اللہ نے کام انجام دیا ہوا ہے۔ قد فصلنا الآیات لقوم یعلمون، بے شک اللہ تعالیٰ اپنی آیات اور دلائل خوب کھول کھول کر بیان کرتا ہے، لقومی عالمون، اس قوم کے لیے جو کہ علم رکھتی ہے۔ یعنی اگر ذرہ بھر بھی انسان کے اندر علم ہوگا تو وہ سوچ لے گا کہ ظاہر بات ہے یہ مقام اللہ تعالیٰ کا بالکل فطرت کے خلاف نہیں ہے، بالکل بلکہ فطرت کے ہی زمرے میں ہے۔ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ، اور وہی ہے اللہ جس نے تم سب کو ایک شخص، یعنی ایک جان، نفسٍ واحدہ، ایک جان سے اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا ہے۔ یعنی نسل انسانی کا بھی وجود اگر آیا ہے تو وہ ایک ہی جان سے، حضرت آدم علیہ السلام، یا اگر کوئی اور حقیقت ہو ایولوشنری پروسیس کے ذریعے سے تو وہ سب ایک ہی جان سے آئے ہیں، ایک ہی اسپیشیز سے آئے ہیں، ایک ہی ہومو سیپینس کی اولادیں ہیں سارے کے سارے، تو یہ سب ایک ہی جان سے آئے ہیں۔ واحدہ، فمستقر و مستودع، اور اللہ نے ایک رہنے کی جگہ بنائی ہے اور ایک مستقل قیام گاہ کی جگہ بنائی ہے۔ اب یہ سمجھ لیجئے، مستقر و مستودع کے بارے میں تین رائے ہیں علماء کی کہ مستقر کیا ہے اور مستودع کیا ہے۔ دیکھیں، کچھ رائے کے مطابق جو پہلی رائے ہے وہ تو یہ ہے کہ ایک مستقل ٹھکانہ کو مستقر بولا ہے، یعنی جو ٹائم ہم لوگ دنیا میں گزار رہے ہیں، یہ ٹائم کسی کا 60 سال کا ہے، کسی کا 50 سال کا ہے، اب ہم لوگ دنیا میں تو آ گئے ہیں، یہ ہے مستقر۔ اور مستودع کہتے ہیں امانت کے طور پہ رکھے جانے والی جگہ۔ اس میں جو پہلی رائے ہے، مستقر میں نے آپ لوگ کو بتا دیا وہ دنیا ہے، یعنی دنیا میں جو ہم وقت گزار رہے ہیں۔ اسی طریقے سے مستودع کیا ہے؟ مستودع ہے وہ رحم مادر جس میں ہم نے اپنی زندگی ماں کے رحموں میں گزار دی، یوٹرس۔ دوسرا مقام کیا ہے؟ دوسری رائے یہ ہے کہ مستقر آخرت ہے، کیونکہ وہ بھی مستقل ٹھکانہ ہوگا دنیا کے مقابلے میں۔ اور جو دوسری رائے ہے یہ ہے کہ مستودع ہے وہ قبر، یعنی عالم برزخ جس میں ہم دنیا گزارتے ہیں، عارضی طور پر جو ہم وقت گزاریں گے وہاں پہ۔ اور تیسری رائے یہ ہے کہ مستقر تو آخرت ہی ہے، لیکن مستودع ہے یہ دنیا، یہ بھی جو ہم وقت یہاں گزار رہے ہیں وہ آخرت کے معاملے میں بہت تھوڑا ہے، بہت ہلکا ہے۔ قد فصلنا الآیات لقوم یفقهون، اسی طریقے سے ہم اپنی نشانیاں ان لوگوں کو کھول کھول کر دکھائیں گے، لیکن کن کے لیے؟ قومی یفقهون، جو کہ فقہ کرتے ہیں، غور کرتے ہیں، تدبر کرتے ہیں، جو جو قرآن میں غور کریں گے، فکر کریں گے، ان کو ہماری یہ چھوٹی چھوٹی آیات بھی نظر آ جائیں گی، بشرط یہ کہ ان کے اندر فطرت سلیم ہو اور عقل سلیم ہو، تو ان کو اللہ نظر آ جائے گا۔ وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور وہی ہے اللہ جس نے نازل فرمایا آسمان سے وہ پانی، فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ، اور اس سے تمام ہریاول، تمام قسم کے نباتات، ہر قسم کے نباتات، سب سرسبز باغات، کل شئی، ہر قسم کی چیزیں ہم نے اگا دی۔ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا، اور پھر ہم نے اس سے سرسبز شاخیں نکالی۔ نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا، کہ اس سے ہم اوپر تلے دانے چڑھا دیتے ہیں، دانے چڑھتے ہوئے آپ تم دیکھتے ہو ایسے پھلوں کا، یعنی اناج بھی ہے، اناج کا بھی جو سٹا ہے اس میں بھی تم دیکھتے ہو دانے چڑھے ہوئے ہوتے ہیں، ایک کے اوپر ایک دانا ہے، بھٹا ہے اس کے بھی دانے نکلے ہوئے ہیں۔ حَبًّا مُتَرَاكِبًا، نکلتے ہیں اس میں دانے چڑھتے
تکیے چڑھ کے یعنی اوپر اوپر چڑھے ہوئے ہوتے ہیں. وَمِنَ النَّخْلِ مِنْ تَلْعِهَا, اور اسی طریقے سے ہم نے کھجور کے درختوں سے یعنی ان کے گچھے بھی تم دیکھتے ہو, تَلْعِهَا قِنْوَانٌ دَانِيَةٌ, کہ ان کے خوشے بھی جو ہیں وہ بوجھ کے نیچے کو لٹکے ہوئے ہیں. اتنے بڑے بڑے کھجور کے دانے ہیں, کھجور ہے خود, اور پوری ایک کانگلومریٹ کھجور کا ایک پیکٹ ہے, وہ پورا کا پورا درخت سے لٹکا ہوا نظر آ رہا ہے تم کو. دانیہ وَجَنَّاتٍ مِّنْ أَعْنَابٍ, اور اسی طریقے سے پانی سے ہی تو ہم نے انگوروں کے باغات بھی بنائے ہیں. وَالزَّيْتُونَ, اور زیتون, وَالرُّمَّان, اور انار کے درخت بھی بنا دیے. مُشْتَبِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ, جو کہ ایک دوسرے سے ملتے بھی ہیں اور ایک دوسرے سے ملتے بھی نہیں ہیں, یعنی سب کو ہم ایک ہی پانی پلا رہے ہیں لیکن تم دیکھتے ہو پھل الگ ہیں, پھلوں کے ذائقے الگ ہیں, پھلوں کی مورفولوجی الگ ہے, پھلوں کی شیپ الگ ہے, لیکن تم دیکھتے ہو ایک ہی پانی ہے جو کہ سب کے دلوں میں جا رہا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق تم کو ابھی بھی کیا نظر نہیں آ رہی؟ انظروا الى ثمره اذا اسمر وينعه, دیکھو ذرا ان کے پھلوں کو جب وہ پھلتا ہے, اسمر وينعه, اور جب کہ وہ پکتا ہے, یعنی تم خود دیکھو کچا پھل ہے کس طرح ہم تدریجن اس کو پکاتے ہیں, کس طرح وہ پھل لے کر آتا ہے, وہ بیج کس طرح ایک آم کی گٹھلی 100 آم کے دانے نکال دیتی ہے, 100 آم کے پیڑ لگا دیتی ہے, اس کے پھلوں کو پکتے ہوئے بھی دیکھو. ان فی ذلکم لآیات لقوم یؤمنون, بے شک اس میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو کہ قومی یؤمنون, جو کہ ایمان رکھنا چاہتے ہیں. وجعلوا للہ شرکاء الجن وخلقہم وخرقوا له بنین وبنات بغیر علم, اور لوگوں نے اللہ کا شریک قرار دے دیا ہے, اللہ کا مد مقابل قرار دے دیا ہے الجن, جنوں کو, وخلقہم وخرقوا له بنین, حالانکہ ان کو خدا نے پیدا کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے جنوں کو بنایا, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا, اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بنایا. اب ظاہر بات ہے یہ ساری مخلوق اللہ ہی کی ہے, بس فرق یہ ہے کہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا, پھر فرشتوں کو نور سے بنایا, اور جنات کو آگ سے بنایا. وہ فرشتے نوری مخلوق ہیں اور یہ جنات ناری مخلوق ہیں, اور انسان مٹی اور گارے سے بنایا. تو جیسے انسانوں کو پیدا کیا ویسے ہی تو جنات کو پیدا کیا ہے, بس فرق یہ ہے کہ ان جنات کی جو رسائی ہے وہ وہاں تک ہے جہاں عام آدمی کی رسائی نہیں ہے, وہ ان گلیکسیز تک جا سکتے ہیں. لہو بنینا و بناتی بغیر علم, اور ان لوگوں نے اللہ کے حق میں بیٹے اور بیٹیاں تلاش کر لیا, بیٹیاں بنا دی ہیں ان لوگوں نے فرشتوں کو. اسی طریقے سے بیٹا تجویز کر دیا ہے, معاذ اللہ حضرت عیسیٰ کو بنا دیا بیٹا, اسی طریقے سے حضرت عزیر کو بیٹا بنا لیا, حضرت مریم کے بارے میں ٹرینیٹی کا کانسیپٹ وجود میں لے کر آ گئے. یہ سب کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی شریعت, اللہ تعالیٰ کی ذات میں شرک کرنا ہے. سبحانہ, اللہ کہہ رہا ہے اللہ پاک ہے ہر چیز سے, وتعالی عما یصفون, اور بلند اور برتر ہے ان تمام باتوں سے جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآياته والذكر الحكيم. صدق الله العظيم.